السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين ولا للمتقين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين اما بعد فعن عائشه رضي الله تعالى عنها انها سئلت ما كان عمل رسول الله صلى الله عليه وسلم في بيته قالت ما كان الا بشرا من البشر كان يفلي ثوبه ويحلب شاته ويخدم نفسه رواه ابن حبان ابي आपके सामने सही ابن حبان की एक छोटी सी ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتی ہیں انہا سوئلت ما کانا عمل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ سے سوال کیا گیا یعنی حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ سے یہ پوچھا گیا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر میں کیا کام کرتے تھے گھر میں کیا کرتے تھے ما كان کان بشرا من البشر ام المومنین حضرت عائشہ صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ آپ انسانوں میں سے ایک انسان تھے آپ بشر تھے اور کیا کریں گے ایک انسان جو گھر میں کام کرتا ہے وہ بھی کام کرتے تھے کان یفلی سو آپ اپنے پھٹے کپڑے کو خود سل لیتے تھے وَيَحْلُبُ یہ اپنی بکری کا دودھ دو لیتے تھے وَيَخْدُمُ نَفْسَهُ اور اپنے آپ کی خدمت کرتے تھے یعنی اپنا کام خود کر لیتے تھے یہاں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کے متعلق ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ سے سوال کیا گیا کہ آپ گھر میں کیا کر دیں گھر کے اندر آپ کا معمول کیا ہے یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں کیا کرتے آپ کا کام کیا ہے حضرت عاشق صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ نے بیان کر دیا کہ آپ گھر میں رہتے ہیں تو گھر کا کام کاج میں لگے رہتے ہیں. گھر کا کام کرتے اپنا ہی کام کرتے اپنے کپڑے کو سل لیے بکری کا دودھ دو لیے اور اپنا جو کام ہے وہ کام کر لیتے تھے صحیح بخاری کے اندر بھی اسی طرح ایک روایت ہے کہ اسود بن یزید رحمہ اللہ جو کی تابعی ہیں انہوں نے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک بل پر پوچھا کہ ما کانا نبی صلی اللہ علیہ وسلم یسنو فی بہی تھی کہ آپ اپنے گھر میں کیا کرتے تھے آپ کا کام کیا تھا ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا وہاں بخاری کی روایت بھی اس طرح ہے محنتی اہلی یا خدمت اہلی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر والیوں کے کام میں لگے رہتے تھے گھر کے کام کاج میں لگے رہتے تھے گھر والیوں کی خدمت میں لگے رہتے تھے گھر کے کام میں ہاتھ بٹاتے تھے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم امام الانبیاء خاتم النبیین آپ سے بڑا کوئی شخص دنیا میں پیدا نہیں ہوا لیکن پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی گھریلو زندگی دیکھیے کہ آپ اپنے بال بچوں میں ہیں گھر والوں میں ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر کے کام کاج میں لگے ہوئے اور یہ ماحول کیا ہے کہ اگر آدمی کوئی بڑی نوکری پر ہے بڑا آدمی ہے سیاسی آدمی ہے اثر و رسوخ والا آدمی ہے بڑا آدمی ہے تو وہ گھر گھر کے کام کاج سے بالکل الگ تھلگ بڑے صاحب ہیں یہ یہ مزاج اور یہ اخلاق بہتر نہیں ہے اچھا نہیں ہے پسندیدہ نہیں ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت اور آپ کی زندگی ہم لوگوں کے لیے بہت بڑی عبرت اور نصیحت ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سب سے بڑے ہیں اور آپ کا مقام آپ کی عزت آپ کی منزلت اور آپ کا درجہ سب سے بڑا ہے. امام الانبیاء سب اللہ کی مخلوق میں سب سے بڑے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لیکن آپ اپنے گھر میں اپنے گھر والیوں کی خدمت کرتے کام میں ہاتھ بٹاتے اپنا اپنا کپڑا خود دھل لیتے پھٹے ہوئے کپڑے کو سل لیتے بکری کا دودھ خود دھول لیتے تھے اپنا کام خود کر لیتے تھے اور یہاں ماحول ایسا ہے کہ اگر تھوڑا سا معاملہ گڑبڑ ہو جائے کپڑا صاف نہ ہو یا کپڑے میں استری نہ ہو کپڑا صحیح نہ ہو سیدھا نہ ہو تو یہاں آدمی کی زبان محفوظ نہیں ہے کنٹرول میں نہیں ہے بکے جا رہے ہیں بکے جا رہے ہیں اختلاف کر رہے ہیں لڑ رہے ہیں اور یہاں تک کہ لڑتے لڑتے طلاق کی نوبت بھی آ جاتی ہے اللہ تعالی ہم سب کی حفاظت فرمائے ضرورت ہے کہ ہم نبی علیہ السلام کی صدرت کو سیکھیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ کی سیرت کو پڑھیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم گھروں میں کیسے رہا کرتے تھے یہ ہم سب کے لیے ایک بہت بڑی نصیحت ہے اللہ تعالی ہم سب کو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو اختیار کرنے اور آپ کے طریقے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے نقول ولسائر اللہ فاستغفروه انه وسلم الرحیم و صلی اللہ علیہ نبی محمد وسلم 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 علیہ و رحمۃ اللہ